تعلیم صرف پڑھنے اور لکھنے کا نام ہی نہیں، بلکہ تعلیم ہم میں عقل، شعور اور کچھ نیا سیکھنے کا جذبہ پیدا کرتی ہے، وہ جذبہ جو علامہ اقبال اور قائد اعظم نے دیا، مجھے یہ سوچ ILM کالج نے دی۔ ILM گروپ آف کالجز، جہاں سے آپ کو ملے جدید علوم اور نئی سوچ، ارادوں میں پختگی اور بلندیوں کو چھو لینے کا عزم۔ A complete study program from ILM College to University of Management and Technology. میرا ILM College، میرا روشن مستقبل اور ایک روشن پاکستان۔ ILM گروپ آف کالجز۔